13 माह शाबान हफ्ते के दिन सब काम छोड़कर ये तस्बीह हाथ में पकड़ो, आपका नसीब आसमान फाड़ कर खुलेगा। आज हर दुआ खुद कबूल होते देखोगी इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नादरीन, ये कुरान पाक की सबसे पुरसुकून और आंखें रोशन करने वाली सूरतों में से ये सूरत आपको अल्लाह के करीब कर देती है। ये सूरत गरीबों को, अमीर, बीमारों को, सेहतमंद और हाजतमंदों की हाजत को पूरा करती है। अगर कोई सुबह पढ़े तो फरिश्ता दिन भर उसकी हिफाजत करेगा, और अगर रात को पढ़े तो फरिश्ता सारी रात उसकी हिफाजत करेगा। ये खानदान के अंदरूनी अमन को बरकरार रखने और किसी भी किस्म के तनाजात को दूर रखने में भी मदद करती है। ये सूरत माल और मुलाजमत के लिए खास कीमती है। जैसा कि हर कोई अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहता है, तो इस सूरत को रोजाना एक मरतबा लाजमी पढ़े। ये कुरान की वो सूरत है कि जिसकी तिलावत जन्नत में अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद फरमाएगा। ये सूरत अल्लाह के खूबसूरत नामों में से है, जिसका मतलब है रहम करने वाला। ये सूरत जो पढ़ता है इस पर रहम किया जाता है। जिस मकसद के लिए पढ़ता है वो मकसद पूरा किया जाता है। जिंदगी की सख्तियों से उसे निजात मिलती है। माह शाबान जो कि अल्लाह पाक का बहुत ही प्यारा महीना है, बाबरकत महीना है, इस महीने में कम अज कम एक मरतबा इस सूरत को रोजाना लाजमी पढ़ें। इंशाअल्लाह पूरा साल अल्लाह पाक आप पर रहम फरमाएंगे। जिस पर अल्लाह पाक रहम फरमाते हैं उस पर पूरी दुनिया रहम करती है, पूरी दुनिया उससे प्यार करती है, कायनात की हर चीज उससे प्यार करती है। तो आप भी इस अमल को लाजमी करें, इसे शेयर करें, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, 13 माह शाबान हफ्ते के रोज 100 बार ये तस्बीह पढ़ेगा, 100 साल के गुनाह माफ और 100 करोड़ मिलेगा इंशाअल्लाह। नाज़रीन, हर दिन ही बहुत ज्यादा फजीलत और अजमत वाला होता है, लेकिन अगर इन दिनों में आप अल्लाह ताला के बाबरकत नामों और कुरान मजीद की ताकतवर सूरतों के वज़ाइफ पढ़ते हैं तो उस दिन की अहमियत और भी ज्यादा हो जाती है। अगर आप अल्लाह ताला पर कामिल यकीन और भरोसे के साथ वजीफा करते हैं तो अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियों को दूर करता है और आपके रिस्क में इजाफा करता है, क्योंकि अल्लाह ताला ही हर चीज पर कुदरत रखता है। वो दो जहानों का मालिक है और उसके कब्जा कुदरत में दोनों जहानों की बादशाहत है। इसलिए हमें अल्लाह ताला से मुकम्मल यकीन और भरोसे के साथ मांगना चाहिए कि सिर्फ अल्लाह ताला की जात ही है जिसने हमें नवाजना है। अल्लाह ताला ने एक मिसाल बयान फरमाई कि एक बस्ती थी जो अमन व इत्मीनान में रहते थे। उसका रिज्क हर जगह से फरवानी के साथ आ जाता था। अल्लाह ताला ने इस बस्ती के लोगों को अमन व सलामती, मालो दौलत वगैरह से नवाजा था, लेकिन जो ही उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी और अल्लाह ताला की नेमतों की नाशुक्री की तो अल्लाह ताला ने दुनिया ही में उनकी हालत बदल दी। उनकी खुशहाली को तंगदस्ती से बदल दी और सलामती को बदअमनी से बदल दी। फिर उस बस्ती वालों ने अल्लाह ताला के इनामात की नाशुक्री की तो अल्लाह ताला ने उनको भूख और खौफ के लिबास का मजा चिखाया। इस आयत करीम में बयान किया गया है कि अल्लाह ताला ने उनको इस कदर सख्त भूख और डर में मुब्तला कर दिया, गोया के डर और भूख उनके कपड़े बने जिसने उनको सर से पैर तक ढांप लिया। इससे मालूम हुआ कि अल्लाह ताला की नेमतों से लुत्फअंदोज होने का तरीका और उन नेमतों को जवाल से महफूज रखने का जरिया ये है कि हम हमा वक्त अल्लाह ताला की अतात फर्मा बरदारी करें और अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करें। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत में हर दिन को किसी न किसी शक्ल में उठाया जाएगा, लेकिन कुरान मजीद पढ़ने वाले को नहायत ही हसीन और जमील दुल्हन की शक्ल में उठाया जाएगा। उसकी इज्जत और तकरीम करने वाले उसे ऐसे घेरे हुए होंगे जैसे औरतें दुल्हन को घेरे हुए होती हैं, ताकि उसे महबूब मालिक की तरफ पहुंचा दे। तो वो लोग कुरान मजीद के अनवार से मुनव्वर होंगे और उनके आगे नहायत ही उम्दा खुशबू और दिलकश रोशनी होगी जिसे वो काफूर के पहाड़ से बरामद हुए हों। तमाम जिन्नो इंस की निगाहें उन पर लगी हुई होंगी। लोग उनके इर्द गिर्द घूमते होंगे यहाँ तक कि वो जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। तो जो शख्स हफ्ते के दिन 100 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेगा उसके 100 साल के गुनाह मुआफ होंगे। 200 मरतबा पढ़ेगा 200 साल के गुनाह मुआफ। अगर पूरे दिल से दरूद पढ़कर अगर आप 100 करोड़ भी मांगेंगे तो अल्लाह ताला आपको 100 अरब देगा। ए ईमान वालो, तुम में से जो शख्स अपने दीन से फिर जाएगा तो अनकरीब अल्लाह उनकी जगह ऐसी कौम को लाएगा जिनसे वो खुद मोहब्बत फरमाता होगा और वो उससे मोहब्बत करते होंगे। ए नबी मुकर्रम, आप फरमा दें, अगर तुम्हारे बाप दादा और तुम्हारे बेटे बेटियां और तुम्हारे भाई बहने और तुम्हारी बीवियां और तुम्हारे दीगर रिश्तेदार और तुम्हारे अमवाल जो तुमने मेहनत से कमाए और तिजारत और कारोबार जिसके नुकसान से तुम डरते रहते हो और वो मकानात जिन्हें तुम पसंद करते हो तुम्हारे नजदीक अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसकी राह में
जिहाद से ज्यादा महबूब हैं तो फिर इंतजार करो यहाँ तक कि अल्लाह अपना हुक्म अजाब ले आए। और अल्लाह नाफरमान लोगों को हिदायत नहीं फरमाता और अपना खाना अल्लाह की मोहब्बत में खुद इसकी तलब व हाजत होने के बावजूद इसारन मोहताज को और यतीम को और कैदी को खिला देते हैं और कहते हैं कि हम तो महज अल्लाह की रजा के लिए तुम्हें खिला रहे हैं, न तुमसे किसी बदले की दरख्वास्तगार है और न शुक्र गुजारी के ख्वाहिशमंद हैं। हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स में 3 खसलतें होंगी वो ईमान की मिठास को जरूर पालेगा। वो 3 खसलतें ये हैं, अल्लाह ताला और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे बाकी तमाम चीजों से ज्यादा महबूब हों। जिस शख्स से भी उसे मोहब्बत हो वो महज अल्लाह ताला की वजह से हो। कुफ्र से निजात पाने के बाद दोबारा जाहल हालत कुफ्र में लौटने को वो इस तरह नापसंद करता हो जैसे आग में फेंके जाने को पसंद करता है। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि एक देहाती शख्स ने हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, क़यामत कब आएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने उसके लिए क्या तैयारी की है? उसने अर्ज किया, मैं अल्लाह अज़्ज़ व जल और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो तू उसी के साथ होगा जिससे तुझे मोहब्बत है। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है, हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को फौजी दस्ते का अमीर बनाकर भेजा। जब वो अपने साथियों को नमाज पढ़ाता तो उसे सूरत इखलास पर खत्म करता। जब वो वापस लौटे तो लोगों ने हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे पूछो कि वो ऐसा क्यों करता है। उन्होंने उससे पूछा तो उसने जवाब दिया कि उसमें खुदाए रहमान की सिफ्त है, इसलिए मैं इसको पढ़ना पसंद करता हूँ। उस पर हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे बता दो कि अल्लाह ताला भी इसी से मोहब्बत करता है। या अल्लाह, मैं तुझसे तेरी मोहब्बत, तुझसे मोहब्बत करने वालों की मोहब्बत और तेरी मोहब्बत पैदा करने वाले अमल का सवाल करता हूँ। या अल्लाह, अपनी मोहब्बत मेरे लिए मेरे नफ्स, मेरी औलाद और ठंडे पानी से भी ज्यादा महबूब बना दे। रावी बयान करते हैं कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का तज़किरा करते और आपसे कोई बात नकल करते तो फरमाते वो अपने दौर में सबसे ज्यादा इबादत गुजार थे। हजरत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि एक दिन हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें खुतबा देने के लिए मक्का और मदीना के दरमियान उस तालाब पर खड़े हुए जिसे कुम कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की हम्दो सना के बाद फरमाया, मैं तुम में 2 अजीम चीजें छोड़कर जा रहा हूँ। इनमें से पहली अल्लाह ताला की किताब है जिसमें हिदायत और नूर है। अल्लाह ताला की किताब पर अमल करो और उसे मजबूती से थाम लो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताबुल्लाह के अहकामात पर अमल करने पर उभारा और उसकी तरफ तरगीब दिलाई और फरमाया, दूसरी चीज मेरे अहले बैत हैं, मैं तुम्हें अपने अहले बैत के मुताल्लिक अल्लाह से डराता हूँ। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया कि हर चीज के लिए हुस्न जमाल व जीनत व खूबसूरती है और कुरान का हुस्न जमाल व जीनत खूबसूरती सूरत रहमान है। हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा अपने सहाबा के पास तशरीफ लाए, बस आपने सूरतुर रहमान अव्वल से आखिर तक तिलावत फरमाई। सहाबा इकराम खामोशी से सुनते रहे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने सूरत रहमान जन्नात के ऊपर पढ़ी, वो जवाब देने में तुमसे ज्यादा अच्छे थे। मैं जब भी कभी अय्ये आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पढ़ता तो वो जन्नात कहते, यानी ऐ हमारे रब, हम तेरी नेमतों में से किसी भी नेमत को नहीं झुटलाते, तमाम तारीफें तेरे लिए हैं। बाज खुतबा अपने बयान में ये रिवायत नकल करते हैं कि जन्नत में जन्नती हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की तिलावत सुनकर 200 साल वजद की कैफियत में रहेंगे। जब इस कैफियत से बाहर होंगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा, मेरे बंदो, तुमने इससे बेहतर आवाज पहले कभी सुनी? वो कहेंगे, ए अल्लाह, हमने इससे बेहतर आवाज नहीं सुनी। अल्लाह ताला फरमाएगा, मैं तुम्हें सुनाऊंगा। फिर अल्लाह ताला हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाएंगे, ए मेरे महबूब, इन बंदों को सूरत ताहा और सूरत यासीन पढ़कर सुनाओ। हदीस पाक में है, अल्लाह ताला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से 70 गुना ज्यादा खुशहाली अता फरमाएगा। और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुशहाली के साथ अल्लाह का कुरान पढ़ेंगे तो 500 साल जन्नतियों पर वजद की कैफियत रहेगी। फिर जब कुछ ठीक होंगे तो अल्लाह ताला पूछेगा,
اے میرے بندو تم نے اس سے زیادہ اچھی آواز کبھی سنی؟ بندے عرض کریں گے اے اللہ کبھی نہیں سنی۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں تمہیں سناتا ہوں۔ چنانچہ اللہ رب العزت سورۃ رحمان کی خود تلاوت فرمائیں گا۔ اپنی جائز حاجات اور مرادوں کے حصول کے لیے اللہ کی طرف رجوع کریں، فرائض کی پابندی کریں، گناہوں سے بچیں اور کثرت سے توبہ و استغفار کریں، اور اس کے ساتھ حدیث میں بتائے ہوئے درج ذیل طریقے پر عمل کریں۔ حدیث میں ہے کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ سے کوئی خاص حاجت یا اس کے کسی بندے سے کوئی خاص کام پیش آ جائے تو اس کو چاہیے کہ وضو کرے خوب اچھی طرح، پھر 2 رکعت اپنی حاجت کی نیت سے نماز حاجت پڑھے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلاۃ و سلام بھیجے۔ وظائف سے قبل غور فرمائیے کہ ہماری زبانوں میں تاثیر کیوں نہیں؟ ہم 40 اور 90 دن کے عمل کرتے ہیں مگر نتیجہ صفر کیوں؟ ہماری ایک پریشانی ختم نہیں ہوتی دوسری نازل ہو جاتی ہے کیوں؟ کوئی اولاد سے بیزار ہے، کوئی اولاد کی طلب میں مارا پھر رہا ہے، کوئی والدین کے رویوں سے تنگ، مال و جان، معاشرہ، رشتہ داری، دنیا داری سے تکلیف۔ وجہ صرف ایک ہے کہ ہم فنا و بقا میں فرق نہیں کر رہے۔ ہم ان رشتوں، کاموں اور معاملوں کی ترجیح دیتے ہیں جو عارضی ہیں، جو فنا ہو جائیں گے۔ اس دنیا کے لیے توانائی صرف کر رہے ہیں مگر اس دنیا کے لیے کچھ نہیں جہاں ہمیشہ رہنا ہے۔ دنیا کے لالچ، سٹیٹس، مرتبہ، ظاہری حسن و جمال اور دنیا کی درجہ بندی نے نکاح میں رکاوٹ، گھریلو اخراجات میں اضافہ، رشتوں سے محبت ختم اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے دور کر دیا ہے۔ ہم حلال اور حرام کی تمیزات کو سمجھتے ہیں مگر عمل نہیں۔ ہم سچ اور جھوٹ کا فرق جانتے ہیں مگر منافقانہ اور جھوٹے قول کہتے ہیں۔ غیبت جو زنا سے بدتر گناہ ہے وہ اکثر ہم سے سرزد ہوتا ہے۔ ساس بہو، نند دیور، جیٹھ جیٹھانی اور بھابھی بھائی کی ناچاکیاں بھی ہماری زبان کے غلط استعمال اور ذاتی اناد کی وجہ سے ہی برپا ہوتی ہیں۔ اب ایسی زبان جو ہر وقت بد کلامی میں مصروف رہے اس میں تاثیر باقی رہے گی؟ یہی سمجھنے کی بات ہے۔ جس دن زبان نے برے قول، جھوٹ اور منافقانہ طرز عمل چھوڑ دیا اس دن آپ کی زبان سے جو لفظ نکلے گا وہ قول حق ہوگا اور اس زبان سے مانگی گئی کوئی دعا رد نہیں ہوگی۔ اب وہ عمل حاضر ہے جس کا آپ کو شدت سے انتظار تھا۔ یہ بابرکت وظیفہ، کاروبار میں بندش، ملازمت، نکاح میں رکاوٹ، قانونی و عدالتی مسائل یا زندگی میں کوئی بھی حاجت درپیش ہو تو اس عمل کو کیجیے۔ کلام و طعام میں حد درجہ پرہیز کر سکیں، حرام اور خلاف شرع امور سے بچیں، مقررہ وقت اور مقررہ جگہ پر ہی عمل کریں، سستی کی ہرگز کوئی گنجائش نہیں۔ ان دونوں میں بکثرت استغفار و درود پڑھیں۔ کہتے ہیں کہ ایک ماں بیٹے میں مناظرہ چل رہا تھا، ماں کا موقف تھا کہ اللہ کھلاتا ہے تو ہم کھاتے ہیں، بیٹے کا کہنا تھا ہم کھاتے ہیں، اگر ہم نہ کھانا چاہیں تو اللہ نہیں کھلا سکتا۔ اس مناظرے کے دوران ماں نے بیٹے کے آگے کھانا رکھ دیا تو بیٹے نے کہا چلے میں یہ آج رات والا کھانا نہیں کھا رہا، اللہ کھلا کر دکھائے۔ ماں بیٹے کے پیچھے پڑ گئی، پاگل نہ بن، کھانا کھا لے، اور بیٹے نے ضد پکڑ لی کہ میں نے نہیں کھانا، اللہ کھلا کر دکھائے۔ ماں بیٹے کو بھوکا کہاں دیکھ پاتی ہے، اس نے اصرار شروع کیا تو بیٹا گھر سے نکل کر گاؤں کے قبرستان میں جا کے سو گیا۔ ماں نے ایک زبردست قسم کا خوشبودار حلوہ بنایا اور جا کر بیٹے سے کچھ فاصلے پر ایک قبر پر اس خیال سے رکھ آئی کہ رات کو بھوک سے جاگ گیا تو کوئی دیکھنے والا نہ ہوگا، یہ کھا لے گا۔ رات کے آخری پہر قبرستان میں ڈاکو آ گئے جو اس گاؤں کو لوٹنے کی غرض سے پہنچے تھے۔ وہ قبرستان میں رک کر سردار سے آخری ہدایت لے رہی تھی کہ حلوے کی مہک نے سردار کو متوجہ کر لیا۔ قبرستان کی تلاشی لی گئی تو حلوہ اور وہ لڑکا دونوں برآمد ہوئے۔ سردار نے حلوہ کھانا چاہا تو سانبھا نے کہا سردار مجھے لگتا ہے اس حلوے میں زہر ملا کر رکھا گیا ہے تاکہ ہم کھا کر مر جائیں، اور یہ لڑکا جاسوسی کے لیے موجود تھا کہ ہمارے انجام کی خبر جا کر گاؤں والوں کو دے سکے۔ سردار نے سانبھے کی عقل مندی کی داد دی اور لڑکے سے کہا چل بچے حلوہ کھا۔ لڑکا تو ضد کیے بیٹھا تھا کہ آج رات کچھ نہیں کھائے گا، اس نے سختی سے انکار کیا تو سردار کا شک یقین میں بدل گیا اور اس نے گن تان لی۔ لڑکے نے سر پر منڈلاتی موت دیکھی تو پوری پلیٹ چٹ کر گیا۔ ڈاکو کچھ دیر تک اس کے مرنے کا انتظار کرتے رہے لیکن وہ نہ مرا۔ ایک بار پھر سانبا نے ہی گتھی سلجھائی اور کہا سردار سلو پوائزن لگتا ہے۔ کنفیوز ڈاکو لڑکے کو قبرستان میں چھوڑ کر لوٹ گئے۔ فجر کی اذان کے ساتھ لڑکا خالی پلیٹ ہاتھ میں لیے منہ لٹکائے گھر میں داخل ہوا تو ماں نے پوچھا بیٹا کیا ہوا؟ لڑکا بولا ماں لمبا قصہ ہے، مجھے نیند آ رہی ہے، بس خلاصہ یہ ہے ہم نہ بھی کھانا چاہیں تو اللہ کھلا دیتا ہے،
ایک ایسی حدیث بتانے والے ہیں، یقین کریں اگر آپ دل کے کانوں سے سنیں گے تو آپ کے آج رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ وہ کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب میری امت میں 15 قسم کے گناہ پیدا ہو جائیں تو پھر عذاب اور بلائیں آئیں گی۔ پوچھا گیا وہ کون سے گناہ ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پہلا جب مال غنیمت اور بیت المال کے مال کو اپنی دولت سمجھا جائے گا، یعنی قوم خزانہ جو ملک کی ریت اور مستحق لوگوں کے لیے ہوتا ہے، ان کو امرا اور اہل اقتدار اپنی جاگیر سمجھ کر اپنی ذات سے اور اپنے عیش و عشرت کے لیے استعمال کرنے لگیں گے۔ دوسرا، اور جب امانت کو مال غنیمت کی طرح ہضم کیا جانے لگے۔ تیسرا، جب زکوٰۃ کو تاوان شمار کیا جانے لگے گا، یعنی زکوٰۃ کی ادائیگی خوش دلی کی بجائے بکراہت کی جائے، تنگ دلی سے ادا کی جائے۔ ایک حدیث میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ جو قوم بھی زکوٰۃ کو روک لیتی ہے تو حق تعالی شانو اس کو قحط میں مبتلا فرما دیتے ہیں۔ آج قحط کی وبا ہم لوگوں پر کچھ ایسی مسلط ہو گئی ہے، اس کی حد نہیں۔ ہزاروں تدبیریں اس کو ختم کرنے کے واسطے کی جا رہی ہیں مگر کوئی بھی کارگر ثابت نہیں ہو رہی۔ چوتھا، آدمی اپنی بیوی کا فرما بردار بن جائے۔ پانچواں، اپنی ماں سے بدسلوکی اور نافرمانی کرنے لگے۔ چھٹا، اپنے دوست سے حسن سلوک اور نیکی کرے۔ ساتواں، اپنے باپ سے بے وفائی اور نفرت برتے، یعنی دوستوں سے بے تکلفی اور والدین سے تکلف برتے۔ جن باتوں سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ہم کو 1400 سال پہلے متنبہ کر دیا، آج وہ حرف بحرف ہمارے سامنے آ رہی ہیں اور ہم ان کو تجربے بھی کر رہے ہیں۔ ناظرین، آج کا وظیفہ اللہ تعالیٰ کے نام کا وہ قرآن مجید کی ایک چھوٹی سی آیت ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود ابراہیمی کی فضیلت زیادہ ہے۔ ثواب کی نیت سے ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا مبارک نام یا غنیو یا مغنیو یا غنیو یا مغنیو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ ایک تسبیح مکمل پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر 11 مرتبہ پڑھنی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ سورۃ کوثر 11 بار پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ اخلاص بھی 11 مرتبہ پڑھنی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورۃ اخلاص 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ رحمان کی ایک آیت فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے، یہ آیت سورۃ رحمان میں 31 مرتبہ آئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں اپنی اقسام و انواع کی نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے۔ یہ آیت 100 بار پڑھ کر آخر میں وہی درود پاک پڑھنا جو شروع میں پڑھا تھا۔ جب یہ سارا عمل مکمل ہو جائے تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی بدولت آپ کے 100 سال کے گناہ ہوں گے تو وہ بھی معاف ہو جائیں گے۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی پریشانیاں دور کرے، رزق کی فراوانی عطا کرے، تنگ دستی کو ختم کرے۔ یا اللہ قرض داروں کے قرض سے نجات عطا کر دے، بے گھروں کو گھر عطا کر دے، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر، بے اولادوں کو اولاد عطا کر۔ یا اللہ پاک ہمارے سارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا، ماں باپ کا فرما بردار بنا اور دین اسلام کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ صدقہ و خیرات پوشیدہ کیا جائے یا ظاہراً، دونوں صورتیں جائز ہیں اور یہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں فرمایا، اور جو لوگ اپنے مال اللہ کی رضا حاصل کرنے اور اپنے آپ کو ایمان و اطاعت پر مضبوط کرنے کے لیے خرچ کرتے ہیں، ان کی مثال ایک ایسے باغ کی سی ہے جو اونچی سطح پر ہو، اس پر زوردار بارش ہو تو وہ 2 گنا پھل لائے، اور اگر اسے زوردار بارش نہ ملے تو اسے شبنم یا ہلکی سی پھوار بھی کافی ہو۔ اور اللہ تمہارے اعمال کو خوب دیکھنے والا ہے۔ صدقہ مال میں کچھ بھی کمی نہیں کرتا، بندے کی معاف کرنے سے اللہ تعالیٰ اس کی عزت بھی بڑھاتا ہے، اور جو شخص بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا درجہ ہی بلند فرماتا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ثواب کی نیت سے اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے صدقہ کرتا ہے، اس کے لیے یہ نار جہنم سے رکاوٹ ہے۔ ان احادیث مبارکہ سے معلوم ہوا کہ صدقہ و خیرات کرنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اس سے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا و قرب نصیب ہوتا ہے، اور
یہ عمر میں اضافے کا باعث بنتا ہے۔ اس سے نہ صرف مصائب و آلام اور بلائیں دور ہوتی ہیں بلکہ اہل قبور بھی صدقے کی برکات سے مستفیض ہوتے ہیں۔ صدقہ وہ مال ہے جس کا ادا کرنا واجب نہ ہو بلکہ خیرات دینے والا اس سے قرب الہی کا قصد کرے۔ گویا صدقہ زکوٰۃ کی ادائیگی کے بعد وہ زائد و مال و دولت ہے جسے مستحقین کے درمیان اس طرح خرچ کیا جائے کہ ان کا معاشی تعطل ختم ہو، ان کی تخلیقی جدوجہد بحال ہو اور وہ معاشرے کی ترقی میں مطلوبہ کردار و بحسن و خوبی سر انجام دے سکیں۔ اور جو لوگ اپنے مال اللہ کی رضا حاصل کرنے اور اپنے آپ کو ایمان و اطاعت پر مضبوط کرنے کے لیے خرچ کرتے ہیں، ان کی مثال ایک ایسے باغ کی سی ہے جو اونچی سطح پر ہو، اس پر زوردار بارش ہو تو وہ دگنا پھل لائے، اور اگر اس سے زوردار بارش نہ ملے تو اسے شبنم یا ہلکی سی پھوار بھی کافی ہو۔ اور اللہ تمہارے اعمال کو خوب دیکھنے والا ہے، اگر تم خیرات ظاہر کر کے دو تو یہ بھی اچھا ہے، اس سے دوسروں کو ترغیب ہوگی، اور اگر تم انہیں مخفی رکھو اور محتاجوں کو پہنچا دو تو یہ تمہارے لیے اور بہتر ہے، اور اللہ اس خیرات کی وجہ سے تمہارے کچھ گناہوں کو تم سے دور فرما دے گا، اور اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے۔ ناظرین، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاک اللہ۔